ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਜਾ ਬਾਹਰੀਏ ਕਿੱਥੇ ਜੇਨ ਜੇਨ ਆਦਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਡੇਟ ਤੇ ਕਾਸ਼ ਮਰੇ ਦਾ ਖਰਾ ਕਰਨਾ ਜੀ ਮੇਰੀ ਤਬਾਸ਼ਾ ਬੜਾ ਬੇਵਕੂਫ ਬਣਾਇਆ ਹੀ ਮੇਰਾ ਤਬਾਸ਼ਾ ਵਾਹ ਚਾਚਾ ਵਾਹ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਅਗਲੇ ਨੂੰ ਬੋਰ ਕੀਤਾ ਆ ਖੁਸ਼ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਹੱਸਿਆ ਖੇਡ ਰਿਹਾ ਕਦੀ ਫਰੈਸ਼ ਰਹੀ ਅਜਰ ਬਦਰੀ ਹੂੰ ਤੂੰ ਸਹੀ ਥਾਂ ਖਲੋ ਮੈਂ ਤੋਰ ਤਬਾਸ਼ਾ ਹੋਰ ਬੜਾ ਕੇ ਦਿਖਾਵਾ ਆਪ ਨਾ ਕਰ ਤੇ ਕੱਟਾ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕੱਟਾ ਕੱਟਾ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕੱਟਾ ਉਹਨੇ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਕੱਟਾ ਹੈ ਉਹ ਮਰੇ ਖਾਬ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਮੈਂ ਤੇ ਜਗਾਈ ਨਾ ਤੇ ਉਹ ਖਾਬ ਵਿੱਚ ਓ ਨੋ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਆ ਹੈਲਮਟ ਮੈਂ ਆ ਭਾਈ ਦਰ ਵੇਖ ਅੱਖੀ ਪਾਟ ਆ ਗਏ ਹੋ تین مار چڈن نے مار کانجڑی تروٹ گئی ہے لوٹے تروٹ کے پانی میرے نال دے بندے پتہ کی ہن میں نہیں ملن تا دن خیال دے بال میں رکھنا فریش نشا نہیں کیتا شراب نہیں پیتے بدری کوئی گندا کام نہیں کیتا ایک اللہ دی نماز پڑھی ہے ایک اپنی طبیعت خوش رکھی ہے دو خوراک اچھی رکھی ہے چنگا کیتا چاچا گل آئے تے مجید تو لئی ویندا اج میرے تباشے ویکھو تباشے بندہ بندہ جل گیا مینوں تباشا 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 بلین زندہ ہے یا مردہ ہے میں لگتا ہے جا باری ہے کتنے جین جین آدھا زندہ ہے کہ مردہ ہے میں نے کوئی ڈیٹ تے کاش مرے دا کھڑا کرنا جی ہاں نہیں راکر تیرا بھائی میں
كاي بار جار جا نہیں ڈرنا ہاں پاؤ میں مترا بہن او پٹھے کوئی او وڈے کنجرا میرے سارے دی آواز تے سارا میرے تو موئے ہے او دی آواز پھر کدے کرنا جمدی پے او تو کدی ہڈیے گل دی اوتھے بس سارا تو تنگ کیت گلا ہے میں تینوں لوین آیا پوترا لے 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 بجائے او میرے والے بڑے کام پار او میں تے دنیا تے جینا چاہنا او مینو معاف کر او مینو معاف کر سارا با اوے با نو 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 تنو ہے کہ نہیں آکھیا چھج دے کنا لے او اٹھ جا اٹھ جا ارے اوے با تیری ڈیرا تے جا اوے تیری اوے با تو رکھ دا بالڑ بڑے او نا جیندے آرام کر دتئی او نا مر کے آرام کرے دا پیا اے میرے مگو لے جا با بڑا تماشا میں خوش ہونا اگلے نو بور کیتا ہاں خوش ہویا ہستے کھیڈ دے رہیا طبیعت فریش رہی اجل بدری ہوں تو سائیں تھائیں کھلو وہ میں تو تماشا ہور بڑا کے بھی کھاواں اچھا ہاں آئی تو لوگ کے ویدی آگے ٹھیک ہے ٹھیک ہے آؤ تو جھاڑی کون کھلو گیا چلو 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 آئی تھی لائے ہوئے ہوں تیر نال میں اصل روپ جڑا او کروں لائے میرے پترا جناب کیا ہے نا اے میں نے کوئی پہچانیا ابا تو دو دا کی چکا دڑا ہے لا فلان تری ما دو دا کی جو نہیں آ گئی سمجھ میں ہیلمٹ ہیلمٹ چاک چوتی والا جڑا چاک چوتی پیتی دے نال ہے اٹھوا تے میں نو کیا دا ہے اچھے دسو ہاں تیرا نام میرا نام راکٹ ہے تے پیو دا نام پیو دا نام خان محمد ہے خان محمد پیو دا نام خان محمد آپ راکٹ تے کٹا کے لگ دے کٹا کٹا کے لگ دے کٹا انجھے میرا اپنا کٹا ہے نہیں یہ رشتہ دار نہیں تھوڑا نہیں جی اچھا اے داسو او نو بھئی آج کیسے پکائیا آج اروا دیوائی ہے کھٹی کھٹی اروا دیوائی ہے مونی آ گیا ہے اب میں نے کہا بھائی تنگ کیتی کھلا ہے اب میں نے اچھے آ کے تنگ کیتی کھلا ہے او میں تیری دو ترہ میری کھٹیاں اروا ماں دیوائی نے ہلمٹ آ او لے بھائی میرے مگرو او میں تیری دی سب کی وسائیں تھا بھی آ کیوں میرے مگرو لگا ہے میرے مگرو لگا ہے دلارا دے مجھ دی یہ بھی کائی نا او مرے خواب جی بیٹھا میں تیر جگہی نا تیر تو اے خواب ہے چھو میں تیرے کولا ہیلمٹ میں آ بھائی تیرے ویک اکھی پٹ ویک پتہ لگ گئی میں ہیلمٹ آ اچھے دسو بھائی شہر بھائی دیو دے کوئی یار گلا بڑی چبلا بیٹھا مرے نہ تو نہیں نہیں کوئی گال کام دی کر میں رائے کھلا ہے او دو سکتا بالن او اتھے آ کے آ مینوں دی ہے دی آ کے میرے خواب وچ حقیقت بڑی بیٹھی ہے اور میں تینوں آتا پیا راجا میرے مگرو وہ لا جا وہ جیدے میں نے تنگ کیتا ہے اور مویا ہی میں نے تنگ کیا ہے داتا ہے مویا چی چڑ یہ بھیڑ رو چبڑ بنیا بھیڑ نس کیا گی تو کی ہے او نو کیا تیرا نک کے جو سائیکل دی گدی ہوندی ہے اپنا منہ تے وے تو تھڑے ٹائر منہ اپنا ہائے آ گئے ہو تین تو پرسوں دفن کیتا تو کی چپ ہے پھر سنو ہلو
ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਇਹਦੀ ਕੁਤਕਾਰੀ ਕੱਢੋ ਕੱਟੇ ਦੇ ਪੋਤਰਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਚੜਿਆ ਲਾਂਤੀ ਟੋਲਾ ਆ ਤੇਰੀ ਕਮਰ ਲੱਤਣ ਘੜੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੈ ਗਈ ਪਵਾਵਾ ਆ ਸ਼ੈਤਾਨੀ ਟੋਲੇ ਦਾ ਇੱਕ ਗਰੋਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਫੱਦਿਆ ਕੇ ਇੱਕ ਰੁਕਣ ਔਰ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਛੱਡਣ ਨੇ ਮਾਰ ਬਾ